बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का प्रोग्राम भी ईरान के हवाले से है, लेकिन इसमें एक थोड़ी सी वजाहत मुझे बहुत से अहबाब के टेलीफोन आए कि आपने कल जो प्रोग्राम किया उसमें ईरान की अरबों और रोमनों की जंगों का जिक्र किया, लेकिन एक बहुत बड़ी जंग जो यूनानियों ने की थी उसका जिक्र ही नहीं किया। तो इस सवाल के अंदर ही जवाब मौजूद है कि मेरा जो प्रोग्राम था वो ज़्यादातर इसी पर था, और यूनान का वाक़या इससे पहले का था, यानी 334 क़ब्ल मसीह BC। तो इसलिए मैंने इसका जिक्र नहीं किया, लेकिन चलिए आज जिक्र कर देता हूँ। ये मुख्तसर सी बात है कि सिकंदर, जिसे हम गलती से सिकंदर आज़म बोलते हैं, उसमें अज़मत वाली कोई इतनी ज़्यादा बातें नहीं थी। एक फ़ाते था, मुफ्त की फतूहात करने वाला, बेमकसद। बहरहाल उसने 334 में ईरान पर हमला किया, और उस वक्त ईरान का बादशाह था दारियुस, जिसे दारा कहते हैं। हम फारसी में भी दारा कहते हैं और उर्दू में भी दारा कहते हैं, लेकिन आलमी हिस्ट्री में उसको दारियुस का नाम दिया गया है। और ये भी बहुत मशहूर बादशाह था। आपने एक शेर बहुत मरतबा सुना होगा कि मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे। तो ये पूरा शेर कुछ यूँ है कि न गोरे सिकंदर न है कब्र दारा, मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे। कि सिकंदर की भी कब्र का कोई पता नहीं है और दारा की कब्र कहाँ है ये भी किसी को पता नहीं। तो सिकंदर आज़म ने हमला किया और पूरे ईरान पर चंद दिनों के अंदर अंदर उसने कब्जा कर लिया। 1-2 हफ्तों के अंदर अंदर कहना चाहिए, चंद दिनों के अंदर नहीं, 1-2 हफ्तों में पूरे ईरान का कब्जा कर लिया और दारा की सारी फ़ौज उसने तह तय कर डाली। उसके बाद फिर वो पाकिस्तान, मौजूदा पाकिस्तानी इलाकों की तरफ बढ़ा, और बलूचिस्तान और अफ़गानिस्तान का जो दरमियानी इलाका है वहाँ से उसने सरहद अबूर करके, उस वक्त सरहद इस तरह से तो खैर होती भी नहीं थी, लेकिन ये जो भी बाउंड्री थी वो अबूर करके उसने फिर शुमाली पंजाब का रुख किया, और जेहलम के इलाके में उसने राजा पोर्स को शिकस्त दी। और फिर इसके बाद वो मज़ीद आगे नहीं बढ़ा, वापस पलट गया, और वापसी पर उसने मिस्र के शहर, जो उस वक्त रोमन एम्पायर का यानी यूनानी एम्पायर का एक हिस्सा था, वहाँ पर जाकर उसने वफ़ात पाई। और उस शहर का नाम पर, सिकंदर के नाम पर, अलेक्जेंड्रिया रखा गया, और आज भी अरबी नक्शों में उसको अल इस्कंदरिया का नाम दिया जाता है। और ये अलेक्जेंड्रिया मिस्र की सबसे बड़ी बंदरगाह भी है और बहुत अहम शहर भी है। तो खैर पूरी तफसील देना मकसद नहीं था। खुलासा यही है कि ईरान ने फतूहात से ज़्यादा शिकस्तें खाई हैं, और तारीख़ में भी जो इसका किरदार है ईरानी ताले आज़माओं का, वो बिला वजह की जंगे मोल लेना था। यानी रोमन एम्पायर, इसको गुस्सा असल में ये था कि रोमन एम्पायर उन इलाकों पर काबिज़ है जहाँ कुछ वक्त के लिए ईरानी एम्पायर का तूती बोलता था, मसलन मिस्र या अफ्रीका के कुछ मकबूजात। तो बिला वजह की जंगें करता था और फिर शिकस्तें खाता था, और हर दौर में इसने शिकस्तें खाई है। और जब किसी दुश्मन मुल्क से जंग ना हो रही हो तो ये ईरान आपस में लड़ पड़ता था। आपको वो रुस्तम और सैराब का किस्सा तो याद होगा कि बाप और बेटा एक दूसरे के मुकाबले आ गए थे, एक ही मुल्क की 2 फौजें थी। तो खैर ये ज़िमनी तौर पर ये बात आ गई। अब सूरत हाल ये है कि ईरान ने जो मुतालबात पेश किए अमेरिका के सामने, उनका उन्वान कुछ यूँ बनता है कि आ बैल मुझे फिर मार। अब देखिए, ये सादा लोही है या मासूमियत है या बेवकूफ़ी है। मसलन वो ये कहता है कि मुज़ाकरात को छोड़ दो, मुज़ाकरात फिर कभी कर लेंगे, फ़िलहाल आबनाए हुर्मज़ पर हमारा फार्मूला मान लो। हमारा फार्मूला क्या है वो मैंने कल अर्ज़ कर दिया था कि ईरान और ओमान ये दोनों मिलकर एक फ़ीस तय करें, जो भी वहाँ से गुजरे उस पर टैक्स लगाएं, एक शरह मुकर्रर हो, और उसके तहत ईरान और ओमान का ये जो शायरा है समुद्री सड़क आबनाए हुर्मुज़, इस पर दोनों को कंट्रोल हो, ईरान का हिस्सा ज़्यादा हो और ओमान का हिस्सा कम हो, और अमेरिका भी इसमें से अपना हिस्सा वसूल कर ले। और ईरान के अंदर एक लॉबी है जो वाक़तन ये खुलूस दिल से ये समझती है कि अमेरिका के मुँह में पानी आ जाएगा और वो इस बात को मान लेगा, और हुर्मुज़ पर हमारा कंट्रोल आलमी सतह पर तस्लीम कर लिया जाएगा। ज़ाहिर है अमेरिका इस वक्त दुनिया का काजी बना हुआ है। अमेरिका जब मान गया तो फिर किसी को इसके फ़ैसले पर एतराज़ करने की कोई गुंजाइश ही नहीं मिलेगी। यूँ आबनाए हुर्मुज़ पर हमारा कब्ज़ा मुस्तकम हो जाएगा। हालांकि ईरानी मुल्लाओं को ये पता है कि ये वो तजवीज़ है जिसको ईरान का दोस्त मुल्क चीन भी तस्लीम नहीं करता, और चीन ने इस हवाले से
جب بھی انہوں نے فون کیا ہے عراقی صاحب نے یا کسی دوسرے صاحب نے چینی رہنماؤں کو اپنے ہم منصب لوگوں سے جو رابطے کیے ہیں تو چین نے بہت سرد مہری سے جواب دیا ہے، اور بار بار کی درخواستوں کے باوجود چین نے ایران کا کسی بھی عالمی پلیٹ فارم پر ساتھ نہیں دیا، اور اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ایران کا جو ہرمز پر کنٹرول ہے یہ عالمی قوانین سے لگا نہیں کھاتا، عالمی قوانین کی خلاف ورزی پر مبنی ہے، کیونکہ عالمی قانون یہ ہے کہ کسی بھی رستے پر کسی بھی ملک کا قبضہ تسلیم نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ وہاں کی صورتحال ہے، اور ایران کا مقصد یہ ہے کہ امریکہ ہرمز پر بات کر لے، ہرمز کا فارمولہ طے کر لیں جس میں امریکہ کو بھی حصہ ملے، لیکن جو ایٹمی ایشو ہے، جوہری ایشو ہے اور میزائلوں کا ایشو ہے، اس کو پھر کسی مرحلے کے لیے چھوڑ دیا جائے، یعنی کہ اسے ملتوی کر دیا جائے، تاریخ دے دی جائے، پھر تاریخ پر تاریخ پڑھتے رہے۔ اب اسے آپ کیا کہیں گے؟ ایران کی حماقت، ایران کی جہالت، ایران کی معصومیت، یا کیا؟ یہ کیسی عجیب بات ہے، اور اس بات سے اگر مذاکرات کی گنجائش نکلتی بھی ہے تو ختم ہو جاتی ہے، اور عراقی صاحب کو اب بھی یہ خیال ہے کہ امریکہ اس سے مذاکرات کی درخواست کر رہا ہے، حالانکہ امریکہ نے مذاکرات کی درخواست نہیں کی، مذاکرات کا دروازہ اپنی طرف سے یہ کہہ کر بند کر دیا ہے کہ اب اگر بات کرنی ہے تو ایران والے ہمیں فون کر لیں، مذاکرات کرنے ہیں تو ایران والے ہمیں فون کر لیں، ہم مذاکرات نہیں کریں گے۔ اب ان کی مرضی ہے، اگر ان کا دل مانے تو ہمیں فون کر لیں، پھر ہم دیکھ لیں گے کہ مذاکرات کرنے ہیں یا نہیں۔ تو یہ صورتحال ہے، اور ہوا اصل میں یہ ہے کہ جب ایران نے ہرمز کی ناکہ بندی کی تو اس وقت پاکستان کی ایرانی لابی، جو ساری پی ٹی آئی کی لابی ہے، وہ اس وقت ایرانی لابی بنی ہوئی ہے۔ آپ پاکستان میں پی ٹی آئی کے کچھ زیادہ تو نہیں، لیکن 15-20 یا شاید 22-25 بلاگر اور یوٹیوبر جو پی ٹی آئی کی رائے عامہ کو ان پر اثر انداز ہوتے ہیں، رائے عامہ پر پی ٹی آئی کے ووٹروں کا ذہن بناتے ہیں یا ان کے ذہن کی ترجمانی کرتے ہیں، جو بھی کہہ لیجئے، وہ سارے کے سارے ایٹ اے ٹائم اینٹی اسٹیبلشمنٹ، اینٹی پاکستان اور پرو ایران بن گئے ہیں۔ یعنی وہی لابی عمران خان کی ترجمانی بھی کرتی ہے، اور وہی لابی پاکستان کے مقابلے میں ایران کی ترجمانی بھی کرتی ہے، اور اب انہوں نے ایک مہم شروع کر دی ہے کہ ایران والے پاکستان کو ڈبل گیم کا ملزم قرار دیتے ہیں، اور پاکستان ایران سے زیادہ امریکہ کا وفادار ہے، اور ایران کے کچھ عہدیداروں کا بیان بھی وہ کوٹ کرتے ہیں کہ پاکستان نے امریکہ کا موقف ہمیں پہنچایا لیکن ہمارا موقف ایران تک نہیں پہنچایا۔ ابھی اگر آپ کو پاکستان سے اتنی بے اعتمادی ہے تو آپ خود مذاکرات کر لیں، پاکستان کو بیچ میں نہ لائیں۔ کیوں پاکستان سے بار بار آپ ترلے کرتے ہیں کہ امریکہ سے ہماری بات کرا دو؟ اس دن بھی جب غالب آف صاحب نہیں آیا اور پھر ایران نے ملتوی کر دیا، مذاکرات کا فیصلہ ملتوی کر دیا، تو اس دن بھی چند گھنٹے پہلے ایران ہی کا فون آیا تھا کہ ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں اور مذاکرات کی بحالی کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ یہ پاکستان کو ایران والوں کا فون آیا تھا، جس کے بعد پاکستان ایک پر تو پھر ہائی الرٹ پر چلا گیا، اور خبریں پاکستان کی حکومت نے ذرائع کے حوالے سے جاری کر دی کہ ٹھیک ہے آج پھر مذاکرات کا ایک اور دور متوقع ہے، لیکن آخری وقت میں پاسداران نے پھر ویٹو کر دیا۔ تو یہ تو ایران کی اپنی صورتحال ہے کہ ان کے ہاں فیصلہ ساز اتھارٹی کون ہے پتہ ہی نہیں چلتا، کبھی ایک فریق غالب آ جاتا ہے، کبھی دوسرا فریق غالب آ جاتا ہے، اور پاکستان بیچ میں مفت کی میزبانی کی تیاری کرتے کرتے تھک جاتا ہے، اور پھر بعد میں اسے یہ تانا سننے کو ملتا ہے کہ آپ تو امریکہ کے حامی ہیں، کیا ہم کیا کریں؟ پاکستان اپنی فوج بھیج دے امریکہ سے لڑنے کے لیے۔ تو یہ تو صورتحال ہے، لیکن ہوا یہ کہ جب ایران نے یہ ہرمز کی ناکہ بندی کی تو پاکستان کی پی ٹی آئی والی پلس ایرانی لابی، جو اب دونوں یکجان ہو چکے ہیں، پروپیگنڈا انہوں نے شروع کیا کہ یہ تو ایران کے ہاتھ میں ایٹم بم سے بھی بڑا ہتھیار آ گیا ہے، اور میں نے اس وقت اپنے بلاگ میں کہا تھا کہ یہ کوئی ایٹم بم جیسا ہتھیار نہیں ہے، ان دی لانگ رن اس کا نقصان ایران کو ہی ہوگا۔ اور اس وقت مجھے پتہ نہیں تھا، مجھے کیا کسی کو بھی نہیں پتا تھا، ایران کو بھی نہیں پتا تھا کہ جواب میں امریکہ نے کون سا بم چلانا ہے۔ اگر یہ ہرمز ایران کا ایٹم بم ہے تو امریکہ کے پاس اس سے بڑا بم ہوگا، اور پھر وہ ہوا جس کی ہمیں بھی توقع نہیں تھی، ہمارا بھی خیال نہیں تھا، دنیا میں شاید کسی کا بھی خیال نہیں تھا کہ امریکہ کیا کرے گا۔ امریکہ نے لگا دیا اس پر ڈبل لاک، یعنی ایرانی تالے کے اوپر اپنا تالا بھی لگا دیا۔ اب وہ تالا جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران بھی اپنا تالا نہیں کھول سکتا، اور ہوا یہ کہ اب ایران کو 45 سے 50 ملین ڈالر کا روزانہ کا نقصان ہو رہا ہے۔ 5 دن ہو گئے غالباً
5 दिन हो गए कि कोई एक जहाज़ भी इस नाका बंदी को ब्रीच करके, इसको वायलेट करके ईरान की बंदरगाह तक नहीं जा सका, ना वहाँ से तेल ला सका। शुरू में कुछ जहाज़ों ने ज़रूर ब्रीच करने में कामयाबी हासिल की, लेकिन अमलन इस वक्त ईरान को 50-45 मिलियन डॉलर रोज़ाना का नुकसान हो रहा है, और ये इतनी बड़ी रकम है कि ईरान इसका तहम्मुल नहीं कर सकता। और बड़ी बात ये हुई है, ये फ़िक्रा मेरा नहीं है, BBC के तबसरे से मैंने लिया है कि ईरान अमलन इस वक्त लैंड लॉक्ड कंट्री बन चुका है। यानी जिस तरह खुश्की में घिरा हुआ, खुश्की से मैसूर अफ़गानिस्तान है, ईरान भी उस कैटेगरी में फ़ाल कर गया, और अब ईरान अमलन लैंड लॉक्ड कंट्री है। ठीक है, शमाल में एक समुंदर उसको लगता है बहरा कैस्पियन, लेकिन वो खुद वो समुंदर जो है वो भी कोई बैन अल-अक़वामी समुंदर, इस तरह का खुला समुंदर नहीं है, वो भी लैंड लॉक्ड समुंदर है। और उसकी सरहदें मिलती हैं कज़ाकिस्तान से, अज़रबैजान से और रूस से, इन मुल्कों से उसकी सरहदें मिलती हैं, जहाँ पहले ही तेल का वफूर है। यानी ये सारे मुल्क जो है कैस्पियन के, वहाँ जितना तेल ईरान में है इतना ही तेल वहाँ है। तो गोया कि इस तेल से मुस्तफ़ीद होने वाला कैस्पियन के साहिल पर कोई नहीं है। कैस्पियन एक झील नुमा समुंदर है, चारों तरफ से मुल्कों के अंदर घिरा हुआ है, और उसका किसी बैनुल-अक़वामी समुंदर से राब्ता नहीं है। इसी तरह के एक तकरीबन घिरा हुआ समुंदर वो भी है जिसको बहरा अस्वद कहते हैं, यानी ब्लैक सी। ब्लैक सी भी अमलन एक लैंड लॉक्ड समुंदर है। सिर्फ 2 मील चौड़ी एक नहर, जिसे दरे दानियाल या बाज़ का दर्रा दानियाल भी कहते हैं, आबनाए बासफोर्स में वो छोटी सी जगह है, वहाँ पर उसकी चौड़ाई सिर्फ 2 मील रह जाती है। सिर्फ 2 मील, यानी एक किस्म की बहुत चौड़ी नहर बन जाती है। तो उस नहर के ज़रिए ये बहरा अस्वद जो है, ये बहरा रोम से मिला हुआ है, और इस तरह फिर उसका राब्ता बैनुल-अक़वामी समुद्रों से हो जाता है। यानी अगर कोई जहाज़ बहरा अस्वद से निकले तो वो बहरा रूम के ज़रिए इधर बहरा हिंद तक पहुंच सकता है, उधर बहरा ओकियानोस तक पहुंच सकता है। और ये समुंदर मिलाता है तुर्की, यूनान, बल्गारिया, यूक्रेन, मोल्दोवा और रूस के साहिलों पर मुहित है। और इन मुल्कों का राब्ता तुर्की का नहीं, तुर्की का राब्ता तो है अलग से बाकी दुनिया से, लेकिन तुर्की के सिवा बाकी जो मुल्क है, रूस हो गया, यूक्रेन हो गया, मोल्दोवा हो गया, बल्गारिया हो गया, इन मुल्कों से जो नहर का रास्ता है दरे दानियाल का, इस ज़रिए से फिर ये बाकी समुंदरों से मिल जाते हैं। तो कैस्पियन तो वैसा समंदर भी नहीं है, ये तो बिल्कुल ही घिरा हुआ समंदर है, और इसकी बहुत ही महदूद, अब वहाँ कोई ईरान के टर्मिनल भी नहीं है, कुछ भी नहीं उसका फ़ायदा हो सकता। तो अमलन इस वक्त BBC ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि ईरान अफ़गानिस्तान की तरह लैंड लॉक्ड कंट्री बन गया है। और जो मैंने कल ख़बर पर तबसरा किया था, ख़बर हुकूमत पाकिस्तान ने जारी की थी, उस पर मैंने तबसरा किया था कि पाकिस्तान ने ईरान को तजारत का रास्ता दे दिया है। तो अब ये पता चला है, हुकूमत ने बताया है कि इसकी दरख्वास्त ईरान ने पाकिस्तान से की थी, उसी पाकिस्तान से जिस पर ईरान अब ये इल्ज़ाम लगा रहा है कि वो डबल गेम खेल रहा है। अब नाज़रीन, मैं आपको इबरत के लिए एक माजरे का थोड़ा सा जिक्र करता हूँ, ज़्यादा तफसील में जाए बगैर, कि नरेंद्र मोदी जब वज़ीर-ए-आज़म बना पहली मरतबा, तो खमनाई साहब ने अपने एलची भेजे इंडिया, और ये तजवीज़ दी कि आप इधर से हमला करके सिंध पर कब्ज़ा कर लें, और इधर से हम हमला करके बलूचिस्तान पर कब्ज़ा करते हैं। पाकिस्तान का नासूर, ये इनके अल्फाज थे जो ईरानी मौलवियों ने इंडिया में जाकर जलसों में भी कहे, स्टेज पर कहे, लाउड स्पीकर पर कहे कि इस नासूर जिसका नाम पाकिस्तान है, इसका हम ख़ात्मा कर देते हैं। तो मोदी साहब ने ये तजवीज़ मुस्तरद कर दी थी, और मुस्तरद करने की वजह ये नहीं थी कि मोदी को पाकिस्तान की सलामती और सालमियत से कोई दिलचस्पी है, लेकिन मोदी को पता था कि ये नामुमकिन है, और अगर हमने इस तजवीज़ पर अमल किया तो हमें भी नुकसान होगा। उस वक्त खैर इंडिया या दुनिया के किसी और मुल्क को ये अंदाज़ा नहीं था कि पाकिस्तान दिफाई एतबार से बहुत तरक्की कर चुका है, लेकिन इतना तो उन्हें पता था कि नुकसान हमें भी बहुत होगा। तो घाटे का सौदा नरेंद्र मोदी जैसा अय्यार हुक्मरान क्यों करेगा? मैंने बहुत मरतबा कहा कि पाकिस्तान में दानश्वरों की एक खेप है जो आए रोज़ डराती है कि इंडिया ने पाकिस्तान पर कल नहीं हमला किया, आज नहीं किया तो कल करेगा, कल नहीं किया तो परसों करेगा। तो मैं अपने प्रोग्राम्स में हमेशा ये कहता हूँ कि इंडिया पाकिस्तान के साथ ऑल आउट वार कभी नहीं करेगा, इसलिए नहीं
کہ وہ اسے پاکستان کی سلامتی کا احترام ہے، بلکہ اسے اپنا نقصان سامنے نظر آتا ہے کہ اسے جو نقصان پھر پہنچائے گا پاکستان، اس کی بھرپائی انڈیا کے اندر نہیں ہو سکے گی، بلکہ انڈیا کے اندر جو ایک دراڑیں موجود ہیں، رفٹ یعنی فالٹ لائنیں انڈیا کے اندر موجود ہے، وہ اتنی تیز نہیں ہے کہ انڈیا کے لیے کوئی فوری خطرے کا باعث بن سکیں، لیکن ان کی موجودگی ہے۔ اور اس طرح کی جنگ میں اگر انڈیا کو بہت بھاری نقصان پہنچتا ہے، اور وہ پہنچے گا اگر وہ ایسا کرتا ہے، تو اس نقصان کے نتیجے میں یہ فالٹ لائنیں گہری بھی ہو سکتی ہیں، اور انڈیا کے پاس حاصل ضرب جمع ضرب سب تفصیل پوری موجود ہے کہ پھر کیا ہوگا۔ اور اس لیے ایران کی یہ تجویز، خامنہئی صاحب کی یہ تجویز یا مطالبہ یا بھائی چارے کا ایک شگن، یہ مودی صاحب نے مسترد کر دیا، کیونکہ مودی بھارت کو تباہ نہیں کروانا چاہتا تھا۔ اگر خدا نخواستہ بھارت کے پاس اتنی قوت آ جائے کہ وہ پاکستان کو ختم کر دے، خدا نخواستہ، تو پاکستان بھی اسے ایسے ضرب لگائے گا، ایسا زخمی کرے گا کہ بچنا اس کا بھی مشکل ہو جائے گا۔ یہ وہی مثال ہے جو آپ نے نیشنل جیوگرافی کی ایک فلم میں دیکھی ہوگی کہ ایک اناکوانڈا نے مگرمچھ کو کھا لیا، مگرمچھ مر گیا، لیکن اس نے اس کے پیٹ کے اندر جا کر، اناکوانڈا کے پیٹ کے اندر جا کر جو پنجے چلائے، اس سے اس کا پیٹ زخمی ہو گیا، اور چند گھنٹوں کے بعد وہ اناکوانڈا بھی مر گیا۔ مگرمچھ نے مرتے مرتے بھی اس سے اتنے زخم لگائے، اور مودی ایران والوں کی نسبت یہ معاملہ سمجھتا ہے۔ ایران کی ساری سیاست ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ایران ہر موقع پر ناعاقبت اندیش پالیسیاں بناتا رہا ہے، اور ان پالیسیوں کی وجہ سے اسے ملا تو کچھ بھی نہیں۔ شام سے اسے نکلنا پڑا، لبنان میں حزب اللہ کو کمزور کرنا پڑا، عراق میں اس کی پوزیشن کمزور ہو گئی، عرب ملکوں میں اس کے لیے نفرت موجود ہے، یمن میں بھی وہ کامیاب نہیں ہو سکا، لیکن اس نے ان مہمات پر اربوں نہیں کھربوں روپے خرچ کیے ہیں اب تک، اور ایرانی عوام کو بھوک، ننگ اور افلاس کے سوا اس نے کچھ نہیں دیا۔ اور آج ایرانی عوام پہلے کے مقابلے میں زیادہ ناقابل یقین حد تک تکلیف دہ حالات سے گزر رہے ہیں۔ اور آپ نے کل یہ سنا ہوگا کہ ایران کے اندر بجلی کے ساتھ ساتھ گیس اور تیل کی بھی قلت پیدا ہو گئی ہے، بہت ساری جگہوں پر ڈپو اڑ گئے ہیں، بہت ساری جگہوں پر ٹرانسپورٹیشن کا نظام صحیح نہیں ہے، لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ پورے ایران میں بہت بڑھ گیا ہے۔ اور تازہ خبر یورپی کمیشن کی صدر کی طرف سے بیان آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ بات کہ یورپی یونین ایران پر پابندیاں نرم کر دے گی، یہ غلط ہے، اس لیے کہ ان پابندیوں کا تعلق ایٹمی پروگرام سے نہیں تھا، بلکہ ان پابندیوں کی وجہ ایرانی عوام پر ملاؤں کی طرف سے لگائے جانے والی پابندیاں اور مظالم اور ان کے حقوق کو غصب کرنے کا معاملہ تھا۔ اور جب تک ایران کے عوام کو آزادی نہیں ملتی اور ایرانی حکومت کے رویے میں کوئی چینج ہمیں واضح طور پر نظر نہیں آتا، یہ پابندیاں اٹھائے جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن ہمارے دانشور دیکھیے کہ انہوں نے یہ خبر چلا دی کہ یورپی یونین ایران پر پابندیاں ختم کرنے والی ہے، جس کے بعد ایران کے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ حالانکہ ان پابندیوں کا یورینیم سے کوئی تعلق نہیں ہے، ایٹمی پروگرام پر یورپی یونین کے تحفظات موجود ہیں، جو اس تازہ بیان میں بھی جن کا ذکر کیا گیا ہے کہ ایران کو ایٹمی طاقت نہیں بننے کی اجازت نہیں دیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں، اور ایران کی یہ حد سے زیادہ سادگی ہے یا بے وقوفی اور جہالت ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہرمز پر اس کا کنٹرول ہو جائے گا۔ ہرمز پر اس کے کنٹرول کے لیے دنیا کا ایک بھی ملک ایران کے ساتھ نہیں ہے، یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے۔ اگر آپ کہیں کہ حوثی اس کا ساتھ دیں گے، تو حوثی کوئی ملک نہیں ہے۔ حوثیوں کے الگ ریاست کو جو انہوں نے یمن کے ایک حصے پر قبضہ کر کے بنائی ہے، دنیا کی کسی ملک نے اس قبضے کو تسلیم نہیں کیا، اقوام متحدہ نے تسلیم نہیں کیا، کسی افریقی یونین نے تسلیم نہیں کیا، کسی ایشیائی یونین نے تسلیم نہیں کیا، عرب لیگ نے تسلیم نہیں کیا، کسی نے بھی تسلیم نہیں کیا۔ یعنی دنیا یہ مانتی ہے کہ یمن ایک ملک ہے، اور حوثیوں کے گروہ نے اس کے تقریباً 1/4 رقبے پر قبضہ کر رکھا ہے، جہاں کا دارالحکومت صنعا ہے۔ تو دنیا کا کوئی ملک ہرمز کے مسئلے پر ایران کا ساتھ نہیں دے گا۔ تو وہ پاکستان جس کے حصے بکھرے کرنے کے لیے مودی کے ساتھ خامنہئی صاحب نے ساز باز کی تھی، اب خامنہئی کا ایران اسی پاکستان سے
اپنے لینڈ لاکڈ ہونے کی فریاد کرتے ہوئے تجارتی رستہ کھولنے کا مطالبہ کر رہا ہے، اور پاکستان بھائی چارے کے احساس سے فوری طور پر اس کا جواب مثبت انداز میں دے رہا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کا فائدہ پاکستان کو بھی ہوگا۔ ظاہر ایران جتنی تجارت کرے گا پاکستان کے رستے، پاکستان کو راہداری ٹیکس دے گا، اور اس کے عوض پاکستان کو یہ موقع دے گا کہ وہ ایران کے رستے ترکمانستان وغیرہ سے، کیونکہ ایران کا بہت بڑا بارڈر ترکمانستان سے ملتا ہے، تو ترکمانستان اور پھر وہاں سے آگے دوسرے ملکوں کے ساتھ تجارت کر سکے، جس کا رستہ طالبان نے روک رکھا ہے۔ تو ناظرین، ایران سے بات شروع ہوئی تھی، ایران پر ہی ہم بات ختم کر رہے ہیں۔ ذکر کچھ پاکستانی سیاست کا بھی کرنا تھا کہ جہاں سہیل آفریدی کو پی ٹی آئی کے ورکروں کی طرف سے، ان کے سوشل میڈیا کی طرف سے ایسی گالیاں پڑ رہی ہیں کہ جو خود سہیل آفریدی نے بھی اپنے مخالفوں کو نہیں دی ہوں گی، تو چلیے ان کا ذکر کل صحیح۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔